पाकिस्तान आलमी सतह पर उभरती हुई मईशतों में सर फहरिस्त। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के डिफॉल्ट रिस्क में कमी हो गई। डिफॉल्ट रिस्क में गुज़श्ता 12 माह में बड़ी कमी रिकॉर्ड। डिफॉल्ट का इम्कान 59 से कम होकर 47% रह गया। डिफॉल्ट रिस्क में नुमाया कमी सरमायाकारों के बढ़ते हुए एतमाद का मज़र है। पानी हमारी लाइफ लाइन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सिंताज से मुतालिक सालसी अदालत के ज़िमनी अवार्ड का खैर मकदम। कहा, फैसले से पाकिस्तानी बयानिए को तक़वियत मिली। भारत यकतरफा तौर पर सिंताज मुआहिदा मुअत्तल नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म की वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ और अटॉर्नी जनरल मंसूर आवान की काविशों की तारीफ। पीटीआई अरकान को वज़ीर आला मरियम नवाज की तकरीर के दौरान एहतजाज महंगा पड़ गया। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने अपोजिशन के 26 अरकान को मुअत्तल कर दिया। असम्बली में तोड़ फोड़ पर 10 अरकान को 20 लाख रुपए से जायद का जुर्माना। मुअत्तल अरकान की नाअहली के लिए इलेक्शन कमीशन को रेफरेंस भिजवाने का ऐलान। कहा, कार्रवाई ऐवान में हंगामा आराई, नारेबाजी, धक्कम पेल और दस्तावेजात फाड़ने पर की। अपोजिशन को एहतजाज का हक है, लेकिन गुंडागर्दी और गालियां देने का हक किसी को नहीं। पंजाब असम्बली से 26 अरकान की मुअत्तली। अपोजिशन की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। मुअत्तल होने वाले अरकान से मुताल्लिक हिकमत अमली तय। स्पीकर की तरफ से अरकान की मुअत्तली को अदालत में चैलेंज करने पर गौर। अपोजिशन का असम्बली के मेन गेट पर अपना इजलास मुनक्किद करने पर भी तबादला ख्याल। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बुचर कहते हैं, फस्ताई हुकूमत के खिलाफ एहतजाज जरूर करेंगे। हमारे अरकान असम्बली को आज़ाद उम्मीदवार करार नहीं दिया जा सकता। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हमारे अरकान सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के तसव्वुर होंगे। सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक फैसले से शदीद मायूसी हुई। शिबली फराज बोले, तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। पीटीआई की सियासी लीडरशिप को जेलों में डाला गया। सानहाए सवात पर एक्शन। डिप्टी कमिश्नर सवात शहजाद महबूब को मुअत्तल कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। सलीम जान डिप्टी कमिश्नर सवात तैनात। सानहाए सवात से डस्का की फजा सोगवार। शहर में 3 मकामात पर 8 अफराद की नमाज जनाजा अदा। हर आंख अश्कबार। अफसोसनाक हादसे में जाँ बहक होने वाली रुबीना और 2 बेटियों शर्मैन और तज़मैन की नमाज जनाजा दारुल उलूम मदीना डस्का कला में अदा की गई। बहन भाई अयान और आइमा की नमाज जनाजा संबड़ियाल रोड ईदगाह में पढ़ी गई। 3 बहनों अजवा, मीरब और मिशाल की नमाज जनाजा नूर मस्जिद के बाहर कॉलेज रोड पर अदा की गई। 7 साला इनफाल की लाश भी मिल गई। मैयत सवात से डस्का रवाना। नमाज जनाजा शाम को अदा की जाएगी। दूसरी जानिब मर्दान से ताल्लुक रखने वाले इशाल और फरमान की नमाज जनाजा कल रुस्तम में अदा की जाएगी। सिंध हुकूमत का बड़ा ऐलान। महकमा एक्साइज के दफातर अब हफ्ते के 7 दिन 24 घंटे खुले रहेंगे। सूबाई वजीर मुकेश कुमार चावला की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हुकूमत की कोशिश है कि अवाम पर टैक्सेस का कम से कम बोझ पड़े। महकमा एक्साइज ने 180 अरब रुपए रिकवर किए। नई नस्ल को मुनशियात से महफूज रखने के लिए मिलकर काम करना होगा। 1.5 साल में नारकोटिक्स की कारकर्दगी बहुत बेहतर रही। आने वाले दिनों में नारकोटिक्स की बहुत सी कार्रवाई देखेंगे। और शहर कायद में बादलों की गरज बरस। गुलिस्तान जौहर, यूनिवर्सिटी रोड, सोहराब कोट, गुलबर्ग और अतराफ में बारिश। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरसे। मियाँ वाली, खानपुर में तेज़ बारिश। नशेबी इलाकों में पानी जमा। इस्लामाबाद में सूरज और बादलों की आंख मचोली। पीटीआई अरकान को वज़ीर आला मरियम नवाज की तकरीर के दौरान एहतजाज महंगा पड़ गया। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने अपोजिशन के 26 अरकान को मुअत्तल कर दिया। असम्बली में तोड़ फोड़ पर 10 अरकान को 20 लाख रुपए से जायद जुर्माना भी कर दिया। मुअत्तल अरकान की नाअहली के लिए इलेक्शन कमीशन को रेफरेंस भिजवाने का भी ऐलान। स्पीकर मलिक अहमद खान ने कहा कि कार्रवाई ऐवान में हंगामा आराई, नारेबाजी, धक्कम पेल और दस्तावेजात फाड़ने पर की गई। अपोजिशन का एहतजाज करना हक है, लेकिन गुंडागर्दी और गालियां देना किसी का हक नहीं। वज़ीर आला पंजाब की तकरीर के दौरान गालिम गलोच और हुल्लड़बाजी की गई। अपोजिशन का रवैया अफसोसनाक था।
ایوان کی حرمت کو برقرار رکھنا میری ذمہ داری ہے۔ معطل رکن امتیاز علی کا اسپیکر پر جانبداری کا الزام۔ بولے ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ جب سال اسمبلی میں نہیں آئیں گی تو احتجاج تو ہوگا۔ سانحہ سوات سے ڈسکا کی فضا سوگوار، شہر میں 3 مقامات پر 8 افراد کی نماز جنازہ ادا۔ ہر آنکھ اشکبار افسوسناک حادثے میں جاں بحق ہونے والی روبینہ اور 2 بیٹیوں شرمین اور تزمین کی نماز جنازہ دارالعلوم مدینہ ڈسکا کلاں میں ادا کی گئیں۔ بہن بھائی ایان اور آئمہ کی نماز جنازہ سنبڑیال روڈ عیدگاہ پر پڑھی گئی۔ 3 بہنوں اجوا، میرب اور مشال کی نماز جنازہ نور مسجد کے باہر کالج روڈ پر ادا کی گئی۔ 7 سالہ انفال کی لاش بھی مل گئی۔ میت سوات سے ڈسکا روانہ، نماز جنازہ شام کو ادا کی جائے گی۔ دوسری جانب مردان سے تعلق رکھنے والے اشال اور فرمان کی نماز جنازہ گلی رستم میں ادا کی گئی۔ خیبر پختونخوا حکومت کا سانحہ سوات میں جاں بحق افراد کے لواحقین کے لیے فی کس 15 لاکھ روپے امداد کا اعلان۔ چیف سیکرٹری شہاب علی شاہ نے سوات پہنچ گئے، فضا گٹ بائی پاس پر حادثے کے مقام کا معائنہ کیا۔ دوسری جانب دریائے سوات میں بہہ جانے والے لاپتہ افراد کی تلاش جاری، ایک اور لاش نکال لی گئی۔ پاک فوج کے دستے بھی ریسکیو 1122 کے ہمراہ امدادی کارروائیوں میں شریک۔ خیبر پختونخوا حکومت نے تحقیقات کے لیے 3 رکنی کمیٹی بھی تشکیل دے دی۔ کمیٹی 7 روز میں جواب جمع کرائے گی۔ صدر ٹرمپ نے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو جھوٹا قرار دے دیا، کہا ایک ایماندار شخص کے لیے جھوٹ بولنا مناسب نہیں۔ آیت اللہ خامنائی کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ اسرائیل سے جنگ جیت گئے؟ میں نے ایرانی سپریم لیڈر کو بچایا اور انہوں نے میرا شکریہ تک ادا نہیں کیا۔ ایران کو عالمی نظام میں واپس آنا ہوگا ورنہ حالات ان کے لیے مزید خراب ہوں گے۔ مزید کہا غزہ میں آئندہ ہفتے تک جنگ بندی ہو جائے گی۔ پاکستان، بھارت اور اسرائیل ایران کے بعد روانڈا اور کانگو میں بھی جنگ بندی کرا دی۔ دنیا میں امن قائم کرانے پر لوگ مجھے سراہتے ہیں۔ کانگو کے وفد کا بھی ٹرمپ کو نوبل انعام کے لیے نامزد کرنے کا اعلان۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کا تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں دیگر جماعتوں کو دینے کا حکم، نظر ثانی درخواستیں منظور، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار۔ آئینی بینچ نے 7-3 کی اکثریت سے 12 جولائی کا حکم کالعدم قرار دے دیا۔ اتحادی حکومت کے لیے 2/3 اکثریت کا راستہ ہموار۔ قومی اسمبلی کی 22 اور صوبائی اسمبلی کی 55 نشستیں حکومتی اتحاد کو ملیں گی۔ قومی اسمبلی میں نون لیگ کو 14، پیپلز پارٹی کو 5، JUI کو 3 مخصوص نشستیں ملیں گی۔ پنجاب اسمبلی میں نون لیگ 23، پیپلز پارٹی 2 مخصوص سیٹیں سمیٹے گی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں JUI کو 10، نون لیگ کو 7 مخصوص نشستیں ملیں گی۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کو 2، MQM کو 1 مخصوص نشست ملے گی۔ مخصوص نشستوں کا فیصلہ ملک میں رائج نظام انصاف کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم نے ایسے فیصلوں کی راہ ہموار کی۔ مشیر KP بیرسٹر سیف نے کہا کہ ملک میں اب آئین و قانون نام کی کوئی چیز باقی نہیں۔ مخصوص نشستوں کا فیصلہ ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے فیصلے سے بھی زیادہ بدتر ثابت ہوگا۔ سیاسی مافیا نے عدلیہ کو اپنی سیاست کی بھین چڑھا دیا۔ جعلی حکمرانوں نے ایک شخص سے بغض میں پورے ملک کے نظام انصاف کو داؤ پر لگا دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے ٹرانسفر کیس کا فیصلہ چیلنج کر دیا۔ وکیل منیر ملک نے انٹرا کورٹ اپیل سپریم کورٹ میں دائر کر دی۔ انٹرا کورٹ اپیل کے فیصلے تک 19 جون کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا۔ سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز ٹرانسفر کو درست قرار دیا تھا۔ 5 رکنی بینچ نے سینیورٹی کا معاملہ صدر پاکستان کو بھجوا دیا تھا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا جنوبی پنجاب کے اضلاع کو زیادہ ای بسز دینے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کے پروجیکٹس پر بریفنگ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے دور دراز اضلاع کو ترجیحی بنیادوں پر الیکٹرک بسز فراہم کرنے کی ہدایت۔ 24 اضلاع کو 240 بسیں ملیں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا ہر نئی چیز بڑے شہروں کو دینے کا کلچر تبدیل کرنا ہے، دیہات کو بڑے شہروں کے برابر لائیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد بلیو ایریا میں نادرا کی میگا سینٹر کا اچانک دورہ۔ فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ، شہریوں سے ملاقات میں شناختی کارڈز اور دیگر دستاویزات بنوانے کے وقت کے بارے دریافت کیا۔
شہریوں نے بتایا اب انہیں انتظار نہیں کرنا پڑتا، عملہ بھی تعاون کرتا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے شفٹ انچارج اور عملے کو شاباش دی، جدید خودکار مشین کا معائنہ بھی کیا۔ سوشل میڈیا پر دوستی کے بعد شادی چند ماہ بعد ہی طلاق میں بدل گئی۔ ٹیونس کی 19 سالہ سندھا یاری کی فیس بک پر دوستی کے بعد لیاری قیامت سے شادی، چند ماہ بعد شوہر نے طلاق دے دی۔ بیار و مددگار لڑکی مدد کی تلاش میں لیاقت آباد ویمن تھانے پہنچ گئی، کہا پاکستانی ویزا ختم ہو چکا، شوہر نے ساتھ رکھنے سے انکار کر دیا، وطن واپسی کے اخراجات بھی نہیں، حکومت پاکستان ایگزٹ پرمٹ جاری کرے تاکہ واپس جا سکوں۔